جانور کو نظر لگ جانے پر پڑھنے کی دعا لا باسا اذهب الباسا رب الناس اشفی انت الشافی لا یکشف الضر الا انت کوئی ڈر نہیں ہے اے انسانوں کے رب بیماری دور کر دے اور شفا دے دے کیونکہ تو ہی شفا دینے والا ہے تیرے سوا کوئی نقصان دور نہیں کر سکتا۔